الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aaj hum jis ayat ke hawale se baat karenge wo hai surah Nisa ki ayat number 36. آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيَّا شَيَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ان اللہ لا يحب من كان محتالا فخورا. عبادت کرو اللہ کی. تو گویا آیت میں اللہ سبحانہ تعالی ایک قاری قرآن کو کچھ ابتدائی اور کچھ بنیادی سے احکامات دیتے نظر آتے ہیں. اور سب سے پہلا حکم اللہ کا حق ایک بندے پر سب سے زیادہ. تو گویا اللہ نے اپنا حق سمجھا دیا کہ میری بندگی کرو, میری اطاعت کرو, میری عبادت کرو, اور میری بندگی اور اطاعت میں کسی کو شریک نہ کرو. اور میرے بعد تم پر حق میرے بندوں کا ہے. تو پھر کچھ بندوں کی فہرست بنا دی گئی کہ اس فہرست کے ساتھ احسان کرو. احسان کیا ہے؟ احسان وہ عمل جس میں ایک کرنے والا شخص اپنے فرض سے بڑھ کے کرتا ہے, اپنے وہ جس شخص کے لیے وہ کر رہا ہے اس کو اس کے حق سے بڑھ کے معاملہ دیتا ہے, محض اس کو سکون اور راحت دینے کے لیے معاملہ کرتا ہے, ورنہ کوئی دنیاوی غرض, مقصد, ارادہ اس کے دل میں موجود نہیں ہوتا. اور یا وہ عمل جو محض رب کی رضا کے لیے کیا جاتا ہے اس کو احسان کہتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اب آگے اس آیت میں ہمارے ارد گرد جو کچھ رشتے, کچھ ناطے, کچھ تعلقات ہیں ان سے احسان کا حکم دیتے نظر آ رہے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ اپنے والدین, اپنے قرابت داروں, ارد گرد جو معاشرے کا کمزور پسا ہوا طبقہ ہے, یتیم, مسکین, ان کے ساتھ بھی احسان کا رویہ اختیار کرو. والدین, رشتہ داروں, یتیموں اور مسکینوں کے حوالے سے کچھ حد تک تو بات پہلے ہو چکی ہے اور انشاءاللہ آگے ہوتی رہے گی. اور ان تمام تعلقات کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ احسان کا حکم کچھ اور کیٹیگریز کے لیے بھی دے رہے ہیں. وَجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَصَاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ. اللہ سبحانہ تعالیٰ اب یہاں پر دو قسم کے اور تعلقات, ہمسائے اور ما ملکت ایمانکم, لونڈی غلام, اور اس زمرے ہی میں آنے والے خادم, ملازم, ماتحت, ان کے حوالے سے بھی احسان کا حکم دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ملازمین, خادم, ماتحت اور ہمسائے, یہ ہر انسان کے گرد وہ رشتے, وہ تعلقات ہیں جس کے ساتھ اس کا سابقہ, اس کا معاملہ بہت زیادہ دفعہ پیش آتا رہتا ہے اور ہمارے بہت ہی زیادہ قریب, اور ہماری روزمرہ زندگی میں بار بار ان کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہے. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ نساء کی ان آیات کے اندر ان دو کے حوالے سے احسان کا حکم دیتے نظر آ رہے ہیں کہ جب تم اپنے ملازمین, اپنے ماتحتوں, اپنے خادموں اور اپنے ہمسایوں کے ساتھ معاملہ کرو تو تمہارے رویے کے اندر احسان کا طریقہ ہونا چاہیے, محسن بن جاؤ. تمہارے اخلاق میں, تمہارے معاملات میں, تمہارے ڈیلنگز کے اندر ایک حسن ہونا چاہیے. صرف اپنی عبادات کے حسن اور خشوع اور خضوع نہیں, اپنے معاملات کے حسن کی طرف بھی توجہ دو. اور یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمسایوں کی دو کیٹیگریز اور دو قسموں کا تذکرہ فرمایا کہ ایک وہ ہمسایا جو تمہارا رشتہ دار ہے اور ایک وہ ہمسایا جو اجنبی ہے.
حدیث مبارکہ میں بھی اس سے ملتی جلتی ہمسائیگی کے حوالے سے تذکرہ آتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمسائے تین قسم کے ہیں، ایک وہ جس کا اکیرا حق، پھر دوسرا جس کا دوہرا حق، اور تیسرا جس کے تین حق موجود ہیں. یہ ہمسائے تین قسموں کے اور تین حقوق کی کیٹیگریز والے کون سے ہیں؟ حدیث ہی میں بتاتا ہے کہ ایک وہ ہمسایہ ہے جو غیر مسلم ہے اور جو رشتہ دار بھی نہیں، اس کا ایک حق ہے اور یہ حق اس کی ہمسائیگی ہی کی بنیاد پر ہے. دوسرا ہمسایہ وہ جو مسلم ہے، اس کا دوہرا حق ہے، ایک اس کے اسلام کے تعلق کی بنیاد پر اور دوسرا اس کی ہمسائیگی کی بنیاد پر. اور تیسرا ہمسایہ وہ ہے جس کے لیے حدیث میں آتا ہے فجارن مسلمن وزی رحمن، کہ وہ جو ہمسایہ بھی ہے، جو مسلم بھی ہے اور رحم کا خونی رشتہ دار بھی ہے. اس کے لیے حدیث میں آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا حق الجار ولا حق الاسلام ولا حق الرحم، کہ اس کے لیے اس کے اسلام کا بھی حق ہے اور اس کے لیے اس کی رشتہ داری کا بھی حق ہے اور اس کے لیے اس کے ہمسایہ ہونے کا بھی حق ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر ہمسائیگی کا حق اور حدیث میں اس کی تاکید کثرت سے موجود ہے اور ان کے ساتھ احسان کا حکم دیا جا رہا ہے. حدیث کے حوالے سے متفرقہ حدیث مبارکہ سے ہمسائیگی کے حقوق دینے کے طریقے، آداب، سلیقے اور اہمیت بارہا سکھائے گئے اور سنت سے بھی یہ نمونے رقم کیے گئے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت ابن عمر کی روایت سے بخاری اور مسلم شریف کی حدیث کے الفاظ ہیں کہ جبریل امین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو ہمسایوں کے حقوق کے بارے میں اتنی تاکید کی کہ صحابہ اکرام فرماتے ہیں کہ ہمیں یہ امکان لاحق ہوا کہ وہ شاید ہماری وراثت میں بھی ہمارے حقدار ہیں. اگر ہم وراثت کے حقوق اور وارثین کے بارے میں دیکھیں تو سورہ نساء میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وراثت کے حقدار والدین، ازواج، اولاد اور کچھ حالتوں میں بھائی بہنوں کو رکھا ہے. تو گویا ہمسائے کے حقوق کے بارے میں اتنی زیادہ تاکید کے صحابہ کہتے ہیں کہ ہمیں یوں معلوم ہوا کہ شاید یہ ہمسائے ہمارے ان خونی رشتوں جتنے قریب ہیں اور اتنی اہمیت کے حامل ہیں اور ان کے حق ہم پر اتنے قصیر ہی تو ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ جس کا ہمسایہ کہے وہ اچھا ہے وہ اچھا ہے اور جس کا ہمسایہ کہے وہ برا ہے وہ برا ہے. گویا ایک مسلمان کے اچھے یا برے ہونے کا پیمانہ اس کے ہمسائے کی رائے اس کے بارے میں ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی زندگی کے ہر ہی شعبے میں حسن اخلاق اور حسن معاملات سے پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں دو خواتین کا قصہ اور حالت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کی گئی. ایک خاتون کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ وہ بہت زیادہ عبادت گزار ہے، بہت زیادہ عبادت گزار ہے، نفل نمازیں، نفل روزے، تہجد اور بہت کثرت سے عبادت کرنے والی ہے. لیکن ساتھ ہی اس کے حوالے سے یہ بھی بتایا گیا کہ اس کے ہمسائے اس سے بیزار ہیں، اس کے ہمسائے اس سے تنگ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عبادت گزار خاتون کے حوالے سے فرمایا وہ جہنمی. اور پھر ایک اور خاتون کا معاملہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر کیا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ وہ خاتون صرف فرض عبادات کا اہتمام کرتی، یعنی فرض نماز، روزہ، فرائض کو پورا کرتی ہے، لیکن اس کا حال یہ ہے کہ اس کے ہمسائے اس سے بہت خوش ہیں اور اس کے ہمسائے اس سے بہت راضی ہیں. آپ نے اس خاتون کے حوالے سے جو صرف فرض عبادات کا اہتمام کرتی تھی آپ نے فرمایا کہ یہ جنتی ہے. گویا دیکھ لیجئے ہمسائے اور ہمسایوں کے ساتھ کیے جانے والے معاملات جنت اور جہنم اس کا اہتمام کرنے والے ہیں. ہمارا دین یاد رکھیے گا حقوق العباد کا دین ہے. ہمارا دین صرف عبادات کا نام نہیں ہے، جنت اور جہنم دونوں کا تعین، اس کے ٹھکانے کا تعین گویا ہمسائیگی کے حقوق کی ادائیگی پر اس کا معاملہ ہے.
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری اور مسلم شریف میں حدیث کے الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن, کہ خدا کی قسم ہے وہ شخص مومن نہیں, خدا کی قسم ہے کہ وہ شخص صاحب ایمان نہیں, خدا کی قسم ہے وہ شخص ایمان نہیں رکھتا. پوچھا گیا کون؟ آپ نے فرمایا الذی لا یعمن, وہ شخص جس سے امن میں نہیں ہے, جارحو اس کا ہمسایا, بواعقہ ہی اس کا ہمسایا اس کے شر اس کے فتنے اور اس کے ضرر اور اس کے نقصان سے محفوظ نہیں. اسی طرح حدیث میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یدخل الجنہ, وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا, من لا یعمن جارحو, وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کا ہمسایہ اس کے شر سے محفوظ نہیں ہے, من لا یعمن جارحو بواعقہ, اس کے شر اس کے فتنے اس کے ستانے اور اس کے تنگ کرنے سے محفوظ نہیں ہے تو وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. ہمارا دین کتنا عملی اور کتنا پریکٹیکل اور ہماری روزمرہ زندگی کے معاملات کا تعین کرنے والا دین ہے. کسی شخص کا ایمان مکمل نہیں ہوگا اور جنت کا حصول ممکن نہیں ہوگا جب تک اس کا معاملہ اس کے ہمسایوں کے ساتھ حسن سلوک کا نہیں, جب تک اس کے ہمسائے اس کے شر سے محفوظ نہیں. آج بسا اوقات ان چیزوں کا اہتمام نہیں کیا جاتا نا. اگر آپ دیکھیں تو بسا اوقات ہمسایوں کو ستایا جاتا ہے, ان کو تنگ کیا جاتا ہے, اور بس اوقات بات بات پر جھگڑنا الجھنا, بچوں کے چھوٹے سے تنازے کے اوپر ایک جھگڑے کو ہمسایوں کے ساتھ اتنا طول دے دینا. یاد رکھیے گا حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں کہ قیامت کے دن جو پہلا مقدمہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور پیش کیا جائے گا وہ دو ہمسایوں کا ہوگا. بس اوقات اپنی ٹی وی کی اونچی آواز, اپنے ساؤنڈ سسٹمز کی اونچی میوزیکل کی آواز, یا اپنے گھروں میں برپا کی جانے والی وہ مہندیاں وہ ڈھولکیاں, اور آدھی آدھی رات تک ناچ گانا ہمسایوں کی نیند ان کے آرام ان کے سکون میں خلل انداز ہوتا ہے. ارے اللہ کے بندو, اس ہمسائے میں شاید کوئی بیمار ہوگا, کوئی ضعیف ہوگا, کوئی بوڑھا ہوگا, کوئی بچہ ہوگا جو طالب علم ہوگا اپنے امتحان کی تیاری کر رہا ہوگا, تمہارے اس شور و غل اور غل کا پاڑے نے کسی کی نیند کسی کی آرام کسی کی پڑھنے کا وقت جو ہے اس کو ضائع اور برباد کر دیا. پانی کا بہا دینا, کسی کے دروازے کے سامنے کوڑا کرکٹ پھینک دینا, یا کسی کے گیٹوں کے سامنے گاڑیاں سوار کر کے کھڑی کر دینا, اور یا اپنے کھیلتے ہوئے بچوں کے بالوں یا گیندوں کے ساتھ ہمسائے کی کھڑکیوں کے شیشوں کو ضرر پہنچا دینا, یہ سب وہ فتنہ اور فساد اور شرر اور شر اور نقصان جس سے ہمسایوں کو محفوظ رکھنا ہے. اور صرف یہی نہیں کہ ہمسایوں کو اپنے شر اور فتنے سے محفوظ رکھنا ہے, ہمسایوں کی خبر گیری کرنا بھی ایمان کے لیے لازم ہے. حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کا ایمان مکمل نہیں, استغفر اللہ, اس شخص کا ایمان مکمل نہیں جو خود تو پیٹ بھر کے سو گیا اور اس کا ہمسایہ بھوکا سو گیا اور اس کو اس کی خبر بھی نہ ہوئی. گویا ایک مومن کے لیے لازم, اس کی ایمان کے لیے لازم یہ ہے کہ وہ اپنے ہمسائے کی خبر گیری کرے, اس کے حالات کی خبر رکھے, اور پھر اس کی تنگی اس کی دکھ اس کی مشکل کی خبر ہونے پر بے حسی نہیں حساسیت سے اس کی مدد اس کی معاونت کرنے کا طریقہ اختیار کرے. ایمان ہی مکمل نہیں اگر بے خبری اپنے ہمسایوں کے حالات کے حوالے سے. اور پھر ہمسائے کب تک ہیں, کہاں تک ہیں؟ حدیث اس کے حوالے سے بھی وضاح کرتی ہوئی نظر آتی ہے کہ ہمسائے 40 گھروں کی حد تک ہیں. گویا اگر کمپس رکھ کے ایک پورے کا پورا سرکل بنا لیا جائے تو 40 گھروں کا سرکل یہ ہمسائیگی کے اندر ہے. ان تمام گھروں کی خبر گیری ایک مومن کے ایمان کی تکمیل کے لیے لازم ہے. کتنا خوبصورت ہے اسلامی معاشرے کا نظام کہ اپنے ارد گرد اور اپنے دائرہ کار میں سب ایک دوسرے کی خبر گیری ایک فکر اور ایک دوسرے کی معاونت کرتے ہیں, اور یوں سارے کا سارا معاشرہ اٹینڈ ہو جاتا ہے, ان کی ضرورتیں ان کی ریکوائرمنٹس جو ہیں وہ فلفل ہو جاتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خبر گیری اور اس بھوک اور افلاس کو ختم کرنے کے لیے ایک مشورہ بھی دیا نا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی ایک شخص سالن کی ہانڈی پکائے
تو اسے چاہیے کہ شوربہ بڑھا لے اور اپنے ہمسائے کو اس میں سے کچھ بھیج دے. کتنا ایک پریکٹیکل سا اصول اور کتنا چھوٹا سا نسخہ ہے. اور اسی حوالے سے جب ایک موقع پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے کچھ ہمسائے ہیں اور میں نے ان کو تحفہ اور ہدیہ بھیجنا ہے, تو میں کس کو بھیجوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس ہمسائے کو جس کا دروازہ تمہارے دروازے سے زیادہ قریب ہے, اس کا جس کا دروازہ تمہارے دروازے سے زیادہ قریب ہے. تو ہمسایوں کو تحفے دینا لینا, وہ جیسے حدیث میں آتا نا, تو ہاں وہ تحادو, تم ایک دوسرے کو تحفے لیا دیا کرو تاکہ تمہاری محبتیں بڑھیں. تو تحفوں کا لینا دینا بھی ہمسایوں کی خبر گیری اور ان کے ساتھ محبتوں کو اور معاونتوں کو بڑھانے کے لیے حدیث میں سجیسٹ کیا گیا. اور ساتھ ہی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرما دیا کہ کوئی مسلمان عورت اپنی ہمسائی کے دیے ہوئے ہدیے کو حقیر نہ سمجھے, چاہے وہ بکری کی ایک جلی ہوئی کھری ہی کیوں نہ ہو. بس یہی تعلیمات تھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, کہ مدینہ کی بستی ہمسایوں کے حقوق کے بارے میں شدید حساسیت دکھاتی نظر آتی. وہ واقعہ بھی آتا ہے نا مدینہ کی بستی کا, کہ ایک دن کسی گھر میں بکری کا صدقہ کیا گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تعلیمات کا اثر دیکھیے کہ جس گھر میں بکری کا صدقہ ہوا, گھر والوں کو یہ خیال ذہن میں آیا کہ ہمارے ہمسایوں کو بکری کی سری کی ضرورت ہم سے زیادہ ہے, تو گویا تحفتاً ہدیتاً وہ بکری کی سری ہمسایوں کے گھر میں بھیج دی گئی. اب جب اس گھر میں آئی تو ذرا مدینہ کے معاشرے کا اخلاص, خلوص, ایثار, محبت, باہمی رواداری اور آپس کے بھائی چارے اور اخوت کا انداز دیکھیے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا ایجاز اور کرشمہ ہی تو ہے کہ انہوں نے اپنے سے زیادہ اپنے ہمسایوں کو, اور انہوں نے اس سے زیادہ اپنے ہمسایوں کو, جیسے قرآن میں آتا نا, وہ یسرون علی انفسہم ولو کان بہم قصاصہ, کہ وہ دوسروں کو اپنی ذات پر ترجیح دیتے ہیں چاہے خود وہ بھوک کی حالت میں ہو. تو لہٰذا یوں وہ بکری کی سری ایک گھر سے دوسرے گھر سے تیسرے گھر سے گھومتی گھومتی واپس چکر لگا کر اس ہی گھر میں پہنچ گئی جہاں سے یہ شروع ہوئی تھی. یہ وہ ایثار ہے, یہ وہ اخلاص ہے, یہ وہ خلوص ہے, یہ وہ باہمی رواداری اور محبت کا پیغام ہے جو قرآن اور حدیث کی تعلیمات کا نمونہ ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آج معاشرے کے اندر ہمیں قرآن اور حدیث کی تعلیمات کو عام کر کے وہ ماحول واپس پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمسائیگی کے حقوق کے حوالے سے فرمایا کہ تم میں سے جو شخص اس بات کی خواہش اور شوق رکھتا ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے محبت کریں, تو اسے چاہیے کہ تین باتوں کا اہتمام کریں. سب سے پہلی بات, جب بات کرے تو سچ بولے, جب وعدہ کرے تو پورا کرے, اور اپنے ہمسائے کے حقوق کو ادا کرے. تو گویا یہ تین تاکید آپ نے فرمائی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب بننے کے لیے. اللہم اجعلنا منہم, اللہ ہمیں انہی خوش نصیبوں میں سے بنا دے. ہمسائے کے حقوق کیا ہیں؟ حضرت معاویہ بن حیدہ رضی اللہ تعالی عنہ, ان کی روایت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طویل حدیث میں ہمسائیگی کے حقوق بتائے, اور بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی جامع ہیں یہ حقوق. اگر آپ اس پورے سیشن میں سے اور کچھ بھی یاد رکھنا آپ کے لیے ممکن نہ ہو, تو کم از کم یہ حدیث ضرور ہی لکھ بھی لیجئے, اس کو یاد بھی کر لیجئے, اور اپنے عمل میں اس کو شامل بھی کر لیجئے. بہت ہی جامع سی حدیث کے الفاظ ہیں کہ ہمسائے کے حقوق کیا ہیں, کہ وہ اگر تجھ سے مدد مانگے تو اس کی مدد کر, اگر وہ تجھ سے قرض مانگے تو اپنی استطاعت کے مطابق اسے قرض دے, اگر وہ مشکل میں ہو تو اس کی مدد یعنی اس کی معاونت, اس کی ہیلپ کر, اگر وہ کوئی برا کام کرے یعنی کوئی عیب تجھے پتا چلے, یا اگر وہ کوئی برا کام کرے تو اس کے عیب پر پردہ ڈال دے. اور یاد رکھیے گا, یہ بھی بہت ہی اہم ہے, بس اوقات ہمسائیگی ہی کے حوالے سے معاملات پتہ چلتے ہیں اور پورے محلے اور پوری بستی میں اس کی تشہیر کر دی جاتی ہے.
یاد رکھیے گا حدیث کے الفاظ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی کے عیبوں کے در پہ ہو جاتا ہے پھر اللہ اس کے عیبوں کے در پہ ہو جاتا ہے یہاں تک کہ اس کو اس کے گھر میں بھی ذلیل اور رسوا کر دیتا ہے۔ تو چوتھا حق آپ نے بتایا کہ اگر وہ کوئی برا کام کرے تو اس کی پردہ پوشی کر، اگر اس کو کوئی خوشی ملے تو اس کو مبارک دے۔ دکھ سکھ خوشی غمی سب میں شامل ہونے کی تاکید اور طریقہ سکھایا جا رہا ہے نا، اگر وہ بیمار ہو تو اس کی عیادت کر، اور اگر وہ فوت ہو جائے تو اس کے جنازے میں ساتھ شامل ہو۔ یہ وہ ہے نا جو مومن کی دوسرے مومن پر حق بھی ہیں۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بہت ہی افیکٹو اور پریکٹیکل سنوکس کا ایک اور بھی بتایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلا حق کیا بتایا کہ اس کی عمارت کے مقابلے میں اپنی عمارت اونچی نہ کر، ایسا نہ ہو کہ تیری عمارت کے ساتھ اس کی ہوا اور روشنی رک جائے۔ سبحان اللہ، حدیث کی تعلیمات کتنی خوبصورت اور کتنی پرتاثیر اور کتنی جامع اور حقوق العباد کا کتنا خوبصورت درس دیتی نظر آتی۔ آج ہماری لوکیلٹیز میں، ہماری کچھ کالونیز کے بائی لاز کے اندر یہ طریقے جو ہیں مقرر کر دیے جاتے ہیں کہ ڈسٹنس کتنا ہوگا اور ہائٹ کتنی ہوگی، لیکن دیکھیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات آج سے کتنے سو سال پہلے ہمیں یہ کمیونٹی کے رائٹس سکھاتی اور اس کی تعلیم دیتی بھی نظر آتی ہیں، اور پھر کہنے والے یہ تنقید کرتے نظر آتے ہیں کہ اسلام ایک آپسلیٹ دین ہے، ایک بیکورڈ دین ہے، انتہائی ماڈرن اور انتہائی ٹرینڈی تعلیمات ہیں میرے دین کی اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تعلیمات کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی عمارت کے مقابلے میں اپنی عمارت اونچی نہ کر، ایسا نہ ہو کہ تیری عمارت سے اس کی ہوا اور روشنی رک جائے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلا حق یہ بتایا کہ اپنے پکتے ہوئے گوشت کی ہنڈیا کی خوشبو اور مہک سے اسے اذیت نہ دے، اور اگر تو پھل لائے تو یا تو ہدیۃً اس کو کچھ پھل بھیج دے، ورنہ اپنے پھل کے چھلکے باہر نہ پھینک، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے بچے کا دل دکھ جائے۔ کتنا پریکٹیکل، کتنا سینسیٹیو اور کتنی حساسیت سکھانے والا اور کتنی خوبصورت جامع تربیت کرنے والا ہے یہ میرا دین۔ آج ہم دیکھیں تو بس اوقات وہ صاحب مال طبقہ، ان کے بچے آج گلیوں میں کوچوں میں باہر کھڑے ہو کر آئس کریم ہاکر سے، آنے جانے والے کھانا فروخت کرنے والوں سے لے کر سب، ہر قسم کی کیٹیگری کے سامنے، غریب غربا فقیر مسکین بچوں کے سامنے وہ کھانے کھاتے اور محظوظ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، حسد بھی، نظر بھی، کینہ بھی، بغض بھی، یہ سب چیزیں موجود ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی زندگی کے اندر بہت ہی حکمت کے ساتھ ان تمام احکامات کو سمجھ کر ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی اپنی زندگی میں رائج کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اور پھر ایک طویل حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمسائیگی کے حقوق کے حوالے سے ایک اور بات بھی سکھائی۔ بخاری شریف میں ہی حضرت علقمہ بن عبد الرحمن کے حوالے حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا حیرت کا اظہار کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، یہ لوگوں کو کیا ہو گیا، یا یہ لوگ کس حال میں ہیں کہ جو صاحب علم ہیں وہ اپنے ہمسایوں اور پڑوسیوں کو علم نہیں سکھاتے، ان کو خیر اور بھلائی کی بات نہیں بتاتے، ان کو اچھے کاموں کی وصیت اور برے کاموں سے روکتے نہیں۔ اور پھر آپ نے مزید فرمایا یہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ لا علم لوگ، یعنی جاہل لوگ، صاحب علم لوگوں کے پاس علم حاصل کرنے اور خیر اور بھلائی کی باتیں سیکھنے کے لیے نہیں جاتے۔ اور پھر آپ نے تاکید فرما دی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرما دی کہ صاحب علم لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسیوں کو دین سکھائیں، دین کی سمجھ بوجھ اور فہم پیدا کریں، ان کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا طریقہ سکھائیں، اور ان کو اچھی وصیت بھی کریں۔ اور لا علم لوگوں کو چاہیے، یعنی لوگ جو جاہل ہیں، جو ان پڑھ ہیں، ان کو چاہیے کہ خود علم کی طلب کے پاس اپنے صاحب علم ہمسایوں اور پڑوسیوں کے پاس حاضر ہو جائیں۔ اور پھر اینڈ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے متنبہ بھی فرما دیا کہ اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو پھر میں تمہیں دنیا ہی میں سزا دلواؤں گا۔
تو گویا اگر آپ ایک سمری سی بنا لیجئے کہ ہمارے لیے قرآن اور حدیث نے ہمسایوں کے حوالے سے کیا حقوق طریقے سکھائے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمسایا، چاہے وہ ایک حق، دو حق یا تین حق والا ہے، ان کے ساتھ احسان کا طریقہ سکھایا. یہ ایمان کی تکمیل کے لیے، جنت کی حصول کے لیے لازم بنا دیا گیا. ان کی خبر گیری، ان کے ساتھ حسن اخلاق، ان کے ساتھ حسن معاملات کے ساتھ پیش آنا مسلمان مومن کے لیے لازم بنا دیا گیا. ان کے ساتھ ان کو اپنے فتنے اور ان کو شر سے محفوظ رکھنے کا طریقہ اور ادب سکھا دیا گیا. ان کے غم، دکھ، پریشانی، مسائل، مصیبتوں اور مشکل حالات میں، بیماریوں میں ان کے ساتھ معاونت اور ان کی حمایت کا ادب سکھا دیا گیا. اور سب سے زیادہ بڑھ کے ان کو دین کا علم، فہم کا طریقہ سکھا دیا گیا. اگر ہم ایک طریقہ دیکھیں، مثلا ہم دیکھیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ایک ہمسائے کے درمیان بالکل اسی طرح کا ایک تعلق، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری حدیث میں نے آپ کو بیان کی، اسی کے حوالے سے ہے. حضرت عمر کا طریقہ یہ تھا کہ وہ انہوں نے اور ان کے ہمسائے نے آپس میں دن تقسیم کر رکھے تھے. حضرت عمر ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں حاضر ہوتے تھے، وہاں جو دین سکھایا، آیات، احادیث، جو دین سکھایا جاتا تھا وہ آ کے اپنے ہمسائے کو سکھا دیتے تھے، اور ہمسایہ اس دن اپنی روزمرہ زندگی کے کام، اپنے فکر معاش اور دھندوں میں ملوث رہتا تھا. دوسرے دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اپنے گھر رہتے تھے، وہ اپنا فکر معاش اور اپنے کاروبار اور تجارت کا معاملہ اختیار کرتے تھے، اور ہمسایہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں حاضر ہو کر واپس آ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے دین کی تعلیمات جو اس دن کی انہوں نے سیکھی تھی وہ سکھا دیتا تھا. یہ ہے تعاونوا علی البر والتقوی، ایک دوسرے کی نیکی اور تقوی کے کاموں میں معاونت کرو. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگی میں عملی طریقے سے، اپنے عملی طریقے سے قرآن کو اور حدیث کی تعلیمات کو رائج کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ حقوق العباد جو ہمارے لیے قرآن اور حدیث نے اتنے اہم کر دیے، اللہ ان کی اہمیت کو پوری پوری حساسیت سے محسوس کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان بندوں کے حق جو ہمارے ارد گرد تو نے ہمارے لیے وضع کیے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ پورے تقوی سے، فکر آخرت سے، ایمان کی تکمیل کی خواہش سے اور آخرت میں جنت کے حصول کی طرف سے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو پورے اہتمام اور احسان کے ساتھ مکمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ احسان کرنے والا بنا، اللہ محسن بنا، اللہ حسن اخلاق عطا فرما، اللہ حسن معاملات کی توفیق عطا فرما، اور اللہ ایسا بدبخت نہ بنا دینا کہ احسان کر کے احسان جتانے والے بدبخت بن جائیں. یا ارحم الراحمین، ان چھوٹی چھوٹی تعلیمات کو خود یاد رکھنے اور ان پر عمل کرنے اور ان کو لوگوں تک پہنچانے والا خوش نصیب بنا دے. اس کے بعد قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگلا ایک تصور سمجھایا، وصاحب بالجنب، کہ وہ شخص جو تمہارے ساتھ بیٹھا ہے، یعنی کچھ دیر کے لیے تمہارے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والا، جس کا انٹریکشن اور جس کے ساتھ تمہارا معاملہ کچھ لمحوں، کچھ گھڑیوں، کچھ منٹوں یا کچھ تھوڑی سی وقت اور میعاد کا ہوا، اس کے ساتھ بھی احسان کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ اس حوالے سے، وصاحب بالجنب کے حوالے سے آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، راوی بتاتے ہیں کہ آپ ایک سفر پر روانہ تھے، آپ کے ساتھ دو اور مسافر بھی تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، راوی بتاتے ہیں کہ اس وقت دو مسواکیں تھیں، ایک ذرا پتلی تھی، ذرا ٹیڑھی تھی اور ذرا خشک تھی، اور دوسری ذرا موٹی، ذرا تازی اور سیدھی تھی. جب سفر میں کچھ دیر قیام کیا تو ان دونوں مسافروں میں سے ایک نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مسواک مانگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا طریقہ دیکھنے سے پہلے اپنے آپ کو اس پوزیشن میں رکھیں، اگر مجھ سے کوئی ایک بالکل اجنبی، بالکل ان نون، بالکل پرایا اور کچھ دیر میرے ساتھ سفر کرنے والی میری بہن اگر مجھ سے میری دو مسواکوں میں سے ایک مسواک مانگے گی تو میرا رویہ کیا ہوگا؟ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، دیکھو تمہارے لیے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے میں بہترین نمونہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، راوی فرماتے ہیں، ان دونوں مسواکوں میں سے جو ذرا موٹی، تازی اور ذرا بہتر تھی وہ اس اجنبی ہمسائے، اجنبی مسافر ساتھی کو دے دی.
ساتھ جو صحابی تھے انہوں نے حیرت سے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مسافر ساتھی تو اجنبی ہے یعنی آپ تو اس کو نہیں جانتے آپ تو اس کو نہیں پہچانتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی تربیت کے لیے کیا فرمایا تھا آپ نے فرمایا یاد رکھو پہلو کے ساتھی کے بارے میں سوال ہے پہلو کے ساتھی کے بارے میں بھی سوال ہے اللہ سبحانہ تعالی یا ارحم الراحمین اللہ ہمیں اس حساب کتاب کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما اللہ اس حساب کتاب کا تقویٰ اور اس کا فکر عطا فرما اور اللہ اپنی زندگی کے معاملات اس حساب کی تیاری کے لیے اختیار کرنے والا خوش نصیب بنا دے اللہم حاسبنا حسابا یسیرا اللہم حاسبنا حسابا یسیرا اللہم حاسبنا حسابا یسیرا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين